7 students, how are you? Let's talk about funeral prayer, नमाज जनाजा कि नमाज जनाजा कैसे अदा की जाती है। कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, एवरीवन हैज़ टू टेस्ट डेथ। हर किसी ने मौत का जायका चखना है। सूरतुल अंबिया वर्स नंबर 35। When an infant is born in a Muslim family, azan is recited in his ear. जब कोई बच्चा मुस्लिम फैमिली में पैदा होता है, नवाज़िदा मीन्स बिल्कुल न्यूली बॉर्न पैदा होता है, तो अजान उसके कानों में दी जाती है। एंड फनरल प्रेयर सलातुल जनाजा रीड फॉर हिम व्हेन ही डाइज़। और जब वही बच्चा बड़ा होकर या जब भी मरता है तो उसके लिए क्या अदा की जाती है? नमाज जनाजा अदा की जाती है। बट अजान इज़ नॉट गिवन बिफोर फनरल प्रेयर एज़ इट हैज़ ऑलरेडी बीन रिसाइटेड इन द एयर एट बर्थ। लेकिन याद रखिएगा कि नमाज जनाजा में कोई अजान नहीं होती, क्योंकि जिस शख्स की नमाज जनाजा पढ़ाई जा रही है उसकी अजान उसके कान में उसकी पैदाइश के वक्त दी जा चुकी होती है। इफ़ वन ओनली पॉन्डर्स डीपली द लाइफ ऑफ अ ह्यूमन बीइंग, अगर हम हर कोई गौर करें कि इंसानी ज़िंदगी को तफसील से अगर हम गौर करें तो हमें पता चलेगा द लाइफ ऑफ द ह्यूमन बीइंग इज़ ब्रीफ एज द इंटरवल बिटवीन अजान एंड द कॉन्ग्रेशन। कि आप कह सकते हैं कि अजान और नमाज, कॉन्ग्रेशन जमात, यानी जमात जो आप नमाज के लिए होती है, उसके दरमियान का वक्फ़ा है जो हमारी ज़िंदगी जिसे हम बहुत बड़ी समझते हैं, बट एक्चुअली वो इतनी शॉर्ट होती है कि बस अजान और नमाज में जो डिफरेंस है, जो कॉन्ग्रेशन में जो डिफरेंस है अजान में और स्टैंडिंग अप एंड आंसर द कॉल, तो हमें बस क्या करना है, ज़िंदगी को हमें वैसे ही रहना जैसे हम अजान के बाद नमाज के लिए वेट करते हैं ना, तो हमें डर होता है और ये होता है कि हमें अल्लाह की तरफ जाना है। इट्स लाइक दैट इन दिस ब्रीफ स्पेस वन मस्ट अमास एज मैनी गुड डीड्स एज पॉसिबल फॉर द इटर्नल लाइफ। इटर्नल लाइफ कहते हैं बेटा आखिरत की ज़िंदगी के लिए हमें पूरी कोशिश करनी है। दिस वर्ल्ड इज़ द सोइंग ग्राउंड ऑफ इटर्निटी। इस ज़मीन को कह सकते हैं सोइंग ग्राउंड है, यानी बीज बोने की, आखिरत के बीज बोने की जगह है, यानी जो हम बोएंगे वही हम काटेंगे। सो लेट्स टॉक अबाउट द प्रेयर ऑफर्ड बाय द ब्रीफ फैमिली। वो जो दुखी फैमिली होती है ना, ब्रीफ फैमिली, जिसका कोई मर जाता है, सोगवार फैमिली, तो उस फैमिली को कौन सी नमाज अदा करनी है? रिलेटिव्स और फ्रेंड्स को इस कॉल्ड द फनरल प्रेयर। उन्हें चाहिए कि वो क्या अदा करें। आपने देखा होगा मर्द अदा करते हैं नॉर्मली, इसको नमाज जनाजा कहलाती है। दिस कंडीशन which are a must for obligatory prayer are the same for this prayer as well like cleanliness। ये नमाज ऐसी है जैसे कि हम क्लीननेस, सफाई, वज़ू एंड फेसिंग द काबे की तरफ मुँह करके, इट्स ऑल लाइक दैट, ये इसके लिए लाजिम है ये इस नमाज के। देयर आर सम अदर स्पेशल कंडीशंस एज वेल फॉर फनरल प्रेयर्स सच एज़ द फॉलोइंग। कुछ स्पेशल कंडीशंस भी हैं, शराइत हैं फनरल प्रेयर को लेकर। लेट्स टॉक अबाउट दैट। स्पेशल कंडीशंस फॉर फनरल प्रेयर, द डेड पर्सन मस्ट बी अ मुस्लिम। पहली चीज़ तो ये कि नमाज जनाजा सिर्फ एक मुस्लिम की अदा होगी। हम नॉन मुस्लिम की, अगर हम बहुत मोहब्बत करते हैं अपने पड़ोसी से, वी लिव इन कनाडा और हमारा पड़ोसी मर गया, तो हम उसकी नमाज जनाजा अदा नहीं कर सकते बिकॉज ही वॉज नॉट अ मुस्लिम। शुड नॉट हैव मर्डर्ड और पेरेंट, उसका मर्डर ना किया गया हो, तो मर्डर होना भी एक वो है। और अगर उसका मर्डर हो गया है तो फिर दूसरी कंडीशंस आ जाती हैं। इफ़ अ चाइल्ड शुड नॉट हैव बीन बॉर्न डेड, हम उस ऐसे बच्चे की अदा करेंगे नमाज जनाजा अगर कोई बच्चा मुर्दा है, तो अगर वो बॉर्न डेड नहीं हुआ हो तो हम, और अगर बॉर्न डेड हुआ है तो फिर इसकी नमाज जनाजा अदा नहीं होगी। द बॉडी एंड श्राउड यानी बुरियल गारमेंट ऑफ द डेड पर्सन मस्ट बी क्लीन। कह सकते हैं उसका कफन साफ़ होना चाहिए, यानी जो उसके कपड़े हैं वो साफ़ होंगे तभी नमाज, बिकॉज नमाज के लिए पहली चीज़ तो क्लीननेस है ना। लेट्स टॉक अबाउट द कंपलसरी कंडीशंस ऑफ द फनरल प्रेयर। आइए हम देखते हैं कि लाजमी जो जुज़ है वो क्या है फनरल प्रेयर का। 4 तकबीर, 4 तकबीर में ये नमाज़ पढ़ी जाती है, विच विल कंसिडर्ड एज 4 रिकत ऑफ द प्रेयर। आप कह सकते हैं कि 4 रिकत नमाज अदा की जाती है, नंबर 1। नंबर 2 टू ऑब्ज़र्व क़याम, क़याम को आपने ऑब्ज़र्व करना है, देखना है। एंड इट्स ऑल अबाउट जेंट्स एंड बॉयज़, ये उन्हीं के लिए है। सुनना क्या है फनरल प्रेयर की? हेल एंड प्रेज ग्रेटनेस एंड मैग्निफिकेंस ऑफ द ऑलमाइटी अल्लाह।
اللہ تعالیٰ سے اس کی عظمت اور برتری مانگنی ہے، اس کی تعریف کرنی ہے. ریسائٹ درود فار اور ہولی پروفٹ پیس بی اپون ہم. ہمیں درود شریف کا بار بار اس نماز میں ورد کرنا ہے. آفر سپلیکیشنز فار ڈیسیزڈ، جو بندہ مرا ہے اس کے لیے اور مردے کے لیے خاص طور پہ دعا کرنی ہے. جو مردہ ہے، ڈیسیزڈ مینس مردہ، اس کے لیے ہم دعا کریں. ویلیو کیا ہے فنرل پیئر کی، یعنی اگر ہم نہیں ادا کریں گے تو کیا ہوگا، اور اگر ہم ادا کر لیتے ہیں کسی مردے کے لیے تو کیا ہوگا. دا فنرل از فرض کفایہ. ان ادر ورڈ ایون اف اے فیو پیپل آفر دیز پریئرز دے آر ایکسیپٹیڈ آن بہاف آف ایوری ون. یعنی کہ اگر تھوڑے بھی لوگ ادا کرتے ہیں تو بھی سب کی طرف سے وہ قبول کر لی جائے گی. اف اے پرسن could not offer these prayers اٹس ناٹ a sin. اگر کوئی نہیں ادا کر رہا ہے تو کوئی گناہ نہیں ہے کہ بھئی میں نہیں جا رہا نماز جنازہ میں. ایک ون پرفارمز دیز پریئرس، لیکن اگر کوئی جاتا ہے اور دعا کرتا ہے، عبادت کرتا ہے یہ والی. آل ہیو سنڈ، جنہوں نے گناہ کیے بھی ہیں اس میں بھی کوئی ایشو نہیں ہے. یعنی کوئی گناہ گار بھی یہ کر سکتا ہے، یہ نماز ادا کر سکتا ہے. لیٹس ٹاک اباؤٹ دس لائن. اٹ از ناٹ اے سن، یعنی آپ نماز نہیں ادا کریں گے کچھ لوگ اس میں سے تو وہ پھر گناہ نہیں ہے. لیکن نو ون پرفارمز دیز پریئرز، لیکن اگر کوئی یہ نماز ہی ادا نہیں کرتا تو آل ہیو سینڈ، سب کو گناہ ملے گا. گیٹنگ؟ یہ نماز ادا کرنی بہت ضروری ہے، جسے ہم نماز جنازہ کہتے ہیں. دا فنرل پیئر کین بی آفرڈ ان دا کورٹیارڈ. کورٹیارڈ صحن کو کہتے ہیں، کھلی جگہ کو. آف اے مسجد، یعنی مسجد کے اندر نہیں ہوگی، یہ باہر احاطے میں ہوگی یا اوپن فیلڈ میں ہوگی، اوپن اسپیس پہ ہوگی. دا باڈی از پلیسڈ ان فرنٹ آف امام، اور باڈی امام کے سامنے رکھی جائے گی. اینڈ پیپل فرام روز بیہائنڈ ہم، اور لوگ رو کی صورت میں پیچھے کھڑے ہو کر اس نماز کو ادا کریں گے، جو کہ آپ کو 4 رکعت ہم نے بتائی. دا میتھڈ آف پرفارمنگ فنرل پیئر. یہ پڑھتے ہیں طریقہ کیا ہے فنرل پیئر کو پرفارم کرنے کا. آفٹر تکبیر اینڈ تحریم آرمز آر فولڈیڈ آن دا چیسٹ. چیسٹ پہ ہاتھ باندھے جاتے ہیں تکبیر تحریم کے بعد. جب امام اینڈ دا کانگریشن، یعنی اجتماع کے جتنے بھی لوگ ہیں، ریسائٹ ثنا، وہ ثنا پڑھتے ہیں، ثنا سبحانہ کا. ورسز پریزنگ اینڈ ایکزالٹنگ اللہ، اور اللہ کی تعریف کرتے ہیں. دین وداؤٹ ریزنگ دیئر ہینڈس، اور ہاتھ اٹھاتے بھی نہیں ہیں. دے ریسائٹ تکبیر، اگین وہ تکبیر کرتے ہیں. دین درود ابراہیم پڑھتے ہیں. اینڈ دین اگین وداؤٹ ریزنگ دیئر آرمز دے ریسائٹ دا تکبیر. پھر بنا ہاتھ کو اٹھائے وہ کیا کرتے ہیں، تکبیر کرتے ہیں. آفر سپلیکیشن فار دا ڈیسیز، اور دعا بھی مانگتے ہیں ڈیسیز مردے کے لیے. دین اگین دے ریسائٹ دا تکبیر وداؤٹ ریزنگ ہینڈس اینڈ کنکلوڈ بائی ٹرننگ دیئر ہیڈس ٹو دا رائٹ اینڈ لیفٹ اینڈ سینگ سلام. پھر اگین وہ ریسائٹ کرتے ہیں تکبیر کو وداؤٹ ریزنگ، ہاتھ نہیں اٹھاتے، اور کنکلوڈ اس میں شامل کر دیتے ہیں ٹرننگ، اور پھر سلام آپ کہہ سکتے ہیں سلام پھیر دیتے ہیں رائٹ لیفٹ پہ. اینڈ دس سپلیکیشن ان دا سیم ویدر دا ڈیسیز از اے مین اور وومین. یہ دیکھیے مرد ہو یا عورت دونوں کے لیے یہی طریقہ اپلائی ہوتا ہے. دا سپلیکیشن فار دا ڈیسیز، یہ جو مصنون دعا ہے، یو ہیو ٹو لرن دس دعا بیکاز یہ کوشچن آنسرس میں بھی یہ دی گئی ہے. اینڈ دعا فار اے ینگ بوائے، فار اے ینگ گرل، یہ تھوڑی سی الگ ہے. اینڈ دا امپورٹنس آف پارٹیسپیٹنگ ان فنرل پیئر. جو لوگ جان بوجھ کے شامل ہوتے ہیں اس کی امپورٹنس کیا ہے. اگر کسی کا بھی جنازہ دیکھیں اور وہ اسے نہیں بھی جانتے ہو، اگر وہ اس میں شامل ہو جائیں تو اس کا فائدہ یہ ہے، اسلام اٹیچ ریئل امپورٹنس آن دا کانگریشنل پریئرس. اجتماعی جو جتنی بھی عبادات ہیں اس پہ اسلام بہت خوش ہوتا ہے، زور دیتا ہے. سو دیٹ دا یونٹی اینڈ لو ڈیولپ ان دا سوسائٹی، سے معاشرے میں محبت و اتحاد پیدا ہوتا ہے. اٹینڈنگ دا فنرل کانگریشن پریئرس مینس ٹو پرے فار اے مسلم برادر فارگیونیس اینڈ ایکسپریس سمپتھی. آپ اس سے ظاہر یہ ہو رہا ہے کہ آپ کے دل میں اس کے لیے رحم ہے اور آپ اس کے ساتھ محبت سے پیش آتے ہیں، اور آپ مسلم بردر کے لیے فارگیونیس کے لیے، آپ اس کی معافی کے لیے آپ کوشش کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے. تو یہ کانڈولنس کا ایک کانڈولنس کہتے ہیں جو مر جاتا ہے اس کی تعزیت کا ایک بہترین طریقہ ہے. بریف فیملی کا کہ سب کو خوشی ہوتی ہے، جتنے زیادہ لوگ ہوتے ہیں تو بریف فیملی کو اتنی تقویت ملتی ہے کہ اتنے سارے لوگ اس جنازے میں تکلیف. اینڈ دا سورو آف دا فیملی بیکمز لائٹر اینڈ دے گین اسٹرینتھ اینڈ پیشنس مور کوئکلی. اور اس طرح یہ ہوتا ہے کہ ان کا گریف اور سورو یعنی دکھ اور غم تھوڑا فیملی کا کم ہو جاتا ہے، بریف فیملی کا تھوڑا کم ہو جاتا ہے، ان کو تھوڑا سا پیشنس صبر ملتا ہے اور اسٹرینتھ ہونے کی کوشش کرتے ہیں کوئکلی. حدیث آف دا ہولی پروفٹ سیز، ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، وہ کیا کہتے ہیں، اے پرسن ہو گوز ود اے فنرل پروسیشن گیٹس اے ریوارڈ آف 1 کیرٹ.
خیرت کی میننگ تو سونا چاندی کے ہوتے ہیں، جواہرات کے ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ میننگ کیا ہے؟ پرسن ہو گوز ود دا فنرل پروسیشن گیٹس اے ریوارڈ آف. پرانے زمانے میں کہا گیا تھا کہ اگر جو بھی نماز جنازہ میں جائے گا تو اس کو سونا چاندی ہیرا موتی ملے گا، لیکن ہمیں یہ جو ہیرا موتی مل رہی ہے وہ مغفرت کی مل رہی ہے. یہ اس مردے کے لیے بھی بینیفیشیل ہے اور ہمارے لیے بھی.